अस्सलामु अलैकुम। मैं मोहम्मद यासीन अंसारी, काकसर करगिल लद्दाख। मेरे शेर व शायरी से तो आप लोग हमेशा लुत्फ़ अंदोज़ होते रहते हैं। तो बंदा हकीर अक्सर एज़ एक सोशल एक्टिविस्ट, एज़ राइटर मैं कुछ न कुछ वीडियो बनाते रहता हूँ ताकि हमारी कौम की इस्लाह हो और हमें ज़्यादा से ज़्यादा जानकारी हासिल हो। जुदाई का अज़ाब क्या है उसी के दिल को पता है। जुदाई का अज़ाब क्या है उसी के दिल को पता है। पलट सकता नहीं बंदा वर्क कानून कुदरत का। पलट सकता नहीं बंदा वर्क कानून कुदरत का। जब से ज़ोजिला खुला है और हमारे जो श्रीनगर कारगिल हाईवे काकसर के मुकाम बिलखुसूस काकसर के पुल से ऊपर खारबू तक 1 किलोमीटर का जो रास्ता है निहायत जानलेवा साबित होते जा रहा है। मैं इसके बारे में एज़ में हिस्टोरियन अपना किताब लद्दाख में दरअशीन की आमद में भी इस बात का मैंने ज़िक्र किया है और पूरा हिस्ट्री लिखा है कि काकसर के पुल से जो ऊपर वाला 1 किलोमीटर का रास्ता है वो निहायत दुश्वार गुजार और ख़तरनाक और जानलेवा साबित होता जा रहा है। ये आज नहीं, इससे पहले भी यहाँ हमारे काकसर के स्कूल जाने वाले बच्चे, उस वक़्त जो है काकसर में हाई स्कूल नहीं था तो हमारे बच्चे खारबू जाते थे और वहाँ एक बर्फ़ानी तूने की जद में आके 3 बच्चे जो है वो हलाक हुए थे स्कूली। उनमें से 2 जो वो काकसर से बिलोंग करते थे और एक का ताल्लुक़ हरदा से था और एक ज़िंदा बच गया था। तब से अभी तक वहाँ पर जो है इस किस्म के हादसे होते रहते। जब भी ज़ोजिला खुलता है तो वहाँ लोकल नॉन लोकल ट्रकें जो है अक्सर हादसे के शिकार होते हैं। इसके अलावा जो है कारगिल से थसगाम जाने वाले आरटीसी बस का भी उसी जगह पर एक्सीडेंट हुआ था और कई कीमती जानें जो है उसमें ज़ाया हुआ था। इससे पहले भी बहुत सारे वहाँ हमारे पंजाब से, हरियाणा से, मुल्क के दूसरे हिस्सों से आने वाली ट्रकें, टैंकर जो है वहाँ हादसे के शिकार होता है। और पिछले साल भी वहाँ काकसर पुल में अपने एक साथी का इंतज़ार करते हुए कुछ लोग गाड़ी में थे जिनका ताल्लुक़ हमारे इलाके द्रास से था, तो वहाँ एक टैंकर जो है वो बेकाबू होकर उनको दरिया के यानी सुपुर्द कर दिया और उनके लाशें भी नहीं मिली। तो अभी ताज़ा तरीन जो है इससे कुछ दिन ही पहले, अभी हफ्ता नहीं गुज़रा है, हमारे खारबू से ताल्लुक़ रखने वाले एक होनहार नौजवान जावेद, मोहम्मद जावेद की जो है वहाँ यानी सरकारी रोलर लाने गया था खारबू से, तो रास्ते में एक्सीडेंट हुआ और वो रोलर जो है ठीक दरिया के बीचों बीच जा गिरी और उस तरह से उसकी हलाकत हुई और अभी तक उसका लाश भी नहीं मिला। लेकिन जावेद के 3 यतीम बच्चे और उसकी बेवा अभी भी रो रो के और उनके पूरे ख़ानदान का रो रो के बुरा हाल है। वो आज भी इंतज़ार कर रहे हैं कहीं लाश मिले, कब कोई खबर आए। लेकिन अभी तक उस दरिया में बहुत सारी लाशें गई है और जो है अभी तक वो लाश जो है बरामद नहीं हुआ है। बहुत सारी कीमतें जो है उसमें ज़ाया हुई है। तो ऐसे में ये हमारा काकसर है जो मैं ख़ुद का हुब्बुल वतन है, तो ये गांव ठीक 2 दरियाओं के दामन में वाक़ा है। एक तरफ से शिंगो का दरिया बहता है जिसका जो आना होता है, उसका हेड जो होता है वो हमारा गिलगित बल्तिस्तान के गोलतरी शिंगो इलाके से निकलता है और दूसरा जो है वो दरियाए द्रास है जो ठीक ज़ोजिला की दामन के नीचे द्रास से इसका वजूद जो है वो निकलता है। तो इन दोनों दरियाओं के बीच में जो है मेरा गांव है। तो हमारे बुज़ुर्गों से मैंने सुना था कि इन दोनों दरियाओं का एक कोल है, यानी इन दोनों दरियाओं में कुछ बातें जो है वो मुश्तरक है। एक दरिया कहती है
کہ میرا کام لکڑی لانے کا ہے، تو صحیح بھی ہے۔ جو شنگو کی دریا ہے اکثر زیادہ لکڑی لاتی ہے، تو ہم گرمیوں کے سیزن میں ہمارے کاکسر کے جو نیچے والے حصے میں کنارے میں بہت سارے لکڑیاں لاتی ہے۔ پہلے تو ہم باری لگاتے ہیں، ابھی تو جو آدمی پہنچتا ہے وہیں لکڑی لاتا ہے۔ اور دوسرا جو ہے دراز دریا کہتا ہے کہ میں لاشیں لاؤں گی، یعنی یہ ایک منحوس دریا ہے، اس میں جو بھی انسان جاتا ہے تو وہ بچ کے نہیں نکلتا ہے۔ اس سے پہلے بھی بہت سارے پچھلے سال جو دریا میں گئے ان کا بھی اتا پتہ نہیں ہوا، اور ابھی یہ جاوید کا بھی اتا پتہ نہیں ہوا۔ اس سے پہلے بھی بہت سارے جو ہے اس میں یعنی ٹرک ہو ٹینکر ہو گئے ہیں، تو یہ جگہ روز بروز آئے دن جو ہے جان لیوا ثابت ہوتا جا رہا ہے۔ ایسے میں گورنمنٹ انڈیا کی طرف سے تو بہت پیسہ ملتا ہے، خصوصاً ہمارے بیکن کے حکام کو، لیکن اس پیسے کا جو ہے صحیح استعمال شاید نہیں ہو پا رہا ہوگا۔ میں اس ویڈیو کے ذریعے ہمارے گورنر صاحب، ہمارے سی سی صاحب سے یہی گزارش کروں گا کہ اس جگہ میں اور جو ہے سائڈ میں مضبوط قسم کے جو ایک کنکریٹ ڈالا جائے تاکہ اس قسم کا حادثات سے بچ سکے، کیونکہ یہ روڈ میں ہر کوئی انسان چلتا ہے، اس میں پورا ملک نیشنل انٹرنیشنل لوگ چلتے ہیں، یہ نیشنل ہائی وے ہے، تو کسی کا قیمتی جان بچائے تو ہمارے لیے بھی اچھا ہوگا۔ تو ابھی تک جن لوگوں نے وہاں اپنی زندگیاں کھوئی ہے ان بیچارے خاندانوں سے جا کے پوچھنا چاہیے کہ ان کا کیا حال ہے۔ اس وقت بھی جاوید کے 3 یتیم چھوٹے چھوٹے بچے ہیں، اور وہ سرکاری جو ہے وہ رولر چلا تھا، ابھی ان کے بچے ان کی بیوائی ہی امید لگائی بیٹھے ہیں کہ ہمارے یوٹی لداخ کے گورنر صاحب، ہمارے کارگل کے سی سی صاحب ان کے لیے کچھ نہ کچھ روزگار دیں گے تاکہ ان کا بچوں کا جو ہے آنے والا مستقبل روشن ہو۔ اور انشاءاللہ ہم سب کا دعائی بھی ہے، ہم امید بھی رکھتے ہیں اپنی سرکار سے کہ ان کا مسئلہ جو ہے وہ حل ہوگا، لیکن باپ جیسا تو کبھی نہیں ہو سکتا ہے۔ اس لیے سب سے زیادہ جو ہے اس روڈ کو جو ہے وہ سیفٹی بنانا چاہیے تاکہ کسی اور کو ایسا حادثات کا سامنا نہ کر سکے۔ لہٰذا اس وقت جو ہے حال ایسا ہے کہ یہاں ہر کوئی جانے سے پہلے، اس روڈ سے گزرنے سے پہلے کا بھی سوچتا ہے، بالخصوص ہمارے لوکل ڈرائیوروں کو تو ایک قسم کا جو ہے وہ ہم جیسا یہ جو ہے وہ اس میں پیدا ہوا ہے۔ تو انشاءاللہ میں سوشل ایکٹیویٹیز یہ کوشش بھی کروں گا کہ ہمارے ہردا سے لے کے کھربو تک کے جوانوں سے بھی یہی میں اپیل کروں گا، ہم کچھ رقم جمع کر کے وہاں 1-2 بیڑو جو ہے کاٹ کے ہم صدقہ خیرات کریں تاکہ اس بلا سے جو ہے وہ بلا جو ہے ٹل جائے۔ تو سب سے زیادہ اہم جو ہے اس میں سرکار کو آگے آ کے کام کرنا ہوگا۔ لہٰذا ماشاءاللہ اس وقت ہمارا ملک یعنی ترقی کی رفتار پکڑے ہوئے ہیں، تو اچھے ہائی وے بنائیں، تو انشاءاللہ اس پر بھی جلد از جلد کام شروع ہوگا، اور یہ روڈ جو ہے ایک اچھا روڈ بنے تاکہ ہر انسان جو ہے خوشی خوشی یہاں سے گزرے، اور آئندہ آنے والے دنوں میں ایسا کوئی حادثہ نہ ہو پائے۔ تو مہربانی میرا یہ ویڈیو زیادہ سے زیادہ شیئر کر کے ان حکام تک بھی پہنچانے کی کوشش کرے گا، تو اس سے کار خیر میں آپ بھی ثواب کے حقدار رہیں گے۔ تو ان الفاظ کے ساتھ میں تمام لوگوں کا، تمام جو بھی لوگ اس نیک کام میں آگے آ کے اس کو بڑھانے کی کوشش کریں گے ان کا بھی میں شکریہ ادا کرتا ہوں۔ تو انشاءاللہ ہماری سرکار جو ہے اس میں توجہ دے کے اس روڈ کو بہتر بنائے گی، اور انشاءاللہ جن خاندانوں نے اپنے کو کھویا ہے، اپنوں کا جو درد ان کو محسوس ہوا ہے کہ ایسا درد کسی اور خاندان کو نہ ہو، تو اسی سوچ کے ساتھ، اسی امید کے ساتھ میں آپ لوگوں سے رخصت چاہتا ہوں۔ والسلام